अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रूहानी मसाइल अल्लामा अज़ीम जी के साथ मैं हूँ इरफान मुस्तफ़ा सहराई और मेरे साथ हैं मारूफ रूहानी स्कॉलर डॉक्टर अल्लामा अज़ीम जी। नाज़रीन, हर इंसान को ही ज़िंदगी में मुख्तलिफ परेशानियों और मसाइल से दो चार होना पड़ता है। वो इन मसाइल को कैसे बर्दाश्त करे और किस तरह इन मसाइल से छुटकारा पाए और कैसे नजात की राह अपनाए, इन मसाइल को बर्दाश्त करने और इनको आसान तर बनाने का सबसे बेहतरीन तरीका ये है कि हर वक्त ये तसव्वुर पेश नज़र रहे कि ये ज़िंदगी एक इम्तिहान है और इस इम्तिहान में सुरखरू करने वाली अल्लाह ताला की ही ज़ात है। लेकिन अल्लाह ताला के नेक बंदों से रहनुमाई ज़रूर हासिल की जा सकती है। हम भी आपके मसाइल के सिलसिले में रूहानी रहनुमा डॉक्टर अल्लामा अज़ीम जी से जो रहनुमाई हासिल करते हैं और वो बहुत ही अच्छी रहनुमाई फरमाते हैं। जी डॉक्टर अल्लामा अज़ीम जी, प्रोग्राम के आगाज़ में ही सबसे पहले क्यूडी टीवी और हमारी जानिब से हज और आने वाली ईद मुबारक, इसके बाद प्रोग्राम की पसंदीदगी के हवाले से बहुत फ़ोन आ रहे हैं। क्या आपसे भी प्रोग्राम की पसंदीदगी का इज़हार किया जा रहा है? जी लामा जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया, मेहरबानी इरफान मुस्तफा सहराई साहब। साहब बहुत ज़्यादा लोग इस प्रोग्राम को पसंद कर रहे हैं। मैं तकरीबन आज रात को देख रहा था कि मुझे जिन लोगों को मैं देख सका प्रोग्राम वो 210 से ज़्यादा थे, जो मेरे जिनको हम व्हाट्सएप करते हैं या फिर वो व्हाट्सएप पे हमें मैसेज भेजते हैं, फेसबुक पर वो भी होता है, यूट्यूब पर भी हमारा ये प्रोग्राम देखा जा सकता है। तो वो लोग बहुत ज्यादा इसे पसंद कर रहे हैं और इसमें लोगों की ज्यादा यही है कि हम उनकी कुरान और सुन्नत के मुताबिक रहनुमाई की तरफ रग़बत करते हैं। बहुत सारे लोग दुखी हैं, वो पर्सनली भी बात करना चाहते हैं, तो इसलिए जो है वो हमने स्क्रीन पर जो लगाया है टेलीफोन नंबर, इसके ऊपर लोग राब्ता करें ताकि उनके कोई भी मसाइल हों, हम उन्हें उन मसाइल को कुरान और सुन्नत के मुताबिक हल कर सकें। अल्लाह ताला अपना फजल और करम फरमाए। जिन्नात या बंदिश, इसमें बहुत सारे जो हौसले होते हैं, बिलावजा अमल कह देते हैं जी आपके ऊपर बंदिश है, तो ये सारी चीजें जादू बरहक है और जादू किया जा सकता है। नजर बद बरहक है, अल-आइन हक, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि बद नजरी जो है वो हक है। और तो इनका हम इलाज जो है चूंकि कुरान सुन्नत में बताया गया है, हादीस में इसका तज़किरा है और पूरी दुनिया इससे कुरान सुन्नत से जो चाहते हैं वो इस्तेफादा करते हैं और हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके लिए जितनी भी हम कर सकें। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस प्रोग्राम की आम लोगों से खवास लोगों में भी ये प्रोग्राम जो है वो हमारे साहब ईदगाह के सज्जादा नशीन वाला शान साहबजादा हसीबुर रहमान साहब ने इस हमारे प्रोग्राम के लिए वहाँ लाहौर में दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार मुक़द्दस पर से उन्होंने कल रात को हमें फ़ोन किया। उनके साथ मेरे खलील साहब थे जो कि दाता दरबार पर जो है टीवी प्रोग्राम भी हम करवाते हैं और वहाँ और जो है हर बुध के दिन जो है वो वहाँ मौजूद होते हैं। उन्होंने भी इस हमारे प्रोग्राम को बहुत पसंद किया और दुआएं दी। अल्लाह ताला इन नेक लोगों के दर्जात को बुलंद फरमाए। हम चाहते हैं कि उलमाए किराम, मशाइख इज़ाम हमारे इस प्रोग्राम को देखें कि हम इस पे एक बात ये भी देखना चाहते हैं हम कि कुरान और हदीस के मुताबिक लोगों की मदद भी की जाए और लोगों के ईमान की भी इस्लाह की जाए कुरान और सुन्नत के मुताबिक। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम इसके लिए सही कर रहे हैं और हमें जो है अकाबिर की तरफ से परसों जैसे हमने बताया था कि खतीब इस्लामाबाद सैयद मेहर अली शाह साहब दामद बरकातुहुल आलिया ने भी हमारे इस प्रोग्राम को बहुत पसंद किया। यहाँ पर उलमा देवबंद में से एक बहुत बड़े
बुजुर्ग मुफ्ती आजम बरतानिया जनाब मुफ्ती फैजुर रहमान साहब, उन्होंने भी इस प्रोग्राम को पसंद किया। और मक्की मस्जिद अहले हदीस के बहुत बड़े खतीब हैं यहाँ मैनचेस्टर में, मौलाना हबूबुर रहमान साहब, उन्होंने भी हमारे इस प्रोग्राम को पसंद किया और दुआएं दी। बात यह है कि हम इस प्रोग्राम को कुरान और सुन्नत के मुताबिक चलाना चाहते हैं, न कि किसी फिरकावारियत के उसके ऊपर। अब मैं एक बात यहाँ भी ये भी वाज़ेह करना चाहता हूँ कि बहुत से शहरों से बहुत से नाम ऐसे हमें भेजे जाते हैं जिनके ममासलत दूसरे नामों के साथ हो जाती है। कोई ये ना समझे कि हमने किसी और का नाम दिया, हमें वही लोग एक नाम के कई दर्जनों नाम होते हैं और वो उसी शहर में होते हैं। तो इसलिए इससे भी हम माजरत चाहते हैं कि अगर कोई आप ये समझे कि हम किसी का नाम लें, हम उन्हीं का नाम लेते हैं जो नाम हमसे राब्ता करते हैं। जी मैं आज चूंकि मेरे पास नामों की लिस्ट 100 से ज्यादा है, तो मैं ये चाहूंगा कि ये नाम अब सब मैं नहीं पढ़ सकूंगा, तो मैं सिर्फ इतना ही कहूंगा कि मदीनतुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, दुबई से, आयरलैंड से, अमेरिका से हमारे सैयद हारून शाह साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने इस प्रोग्राम को बहुत पसंद किया और उन्होंने फरमाया कि वो मैनचेस्टर आने वाले हैं तो मुझसे मुलाकात भी करेंगे। इस तरह से दूर दराज से जो है वो लोग हमारे इस प्रोग्राम, साउथ अफ्रीका से हमारे एक दोस्त है, उन्होंने इस प्रोग्राम को पसंद किया है। और मॉरिशस में हमारे ब्रदर मुसाफिर हैं, वो हमारे प्रोग्राम उनके पास जब पहुंचा तो उन्होंने कहा कि ये बहुत अच्छा है, क्योंकि बहुत पहले उन्होंने ये प्रोग्राम देखा था। इसी तरह से जो है राजा शबीर साहब हैं, राजा ताहिर साहब हैं ब्रिस्टल से, और हमारी बहन शबनम है, बहुत बहुत बहनों ने, भाइयों ने, मतलब अब नाम सच्ची बात है लूंगा तो पूरे प्रोग्राम का टाइम और नामों में चला जाएगा। तो हम इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि जितने नाम ले सकेंगे यहाँ लें या दुआ में उनका नाम लेकर, ताकि ज्यादा से ज्यादा आप हजरात की शमूलियत हो सके। जी अब हम चलते हैं सवालों की तरफ, ताकि लोग अपने सवालों का जवाब का मुंतजर हैं। जी जी लामा जी, अब सवाल की तरफ। पहला सवाल लामा जी दुबई से रोजीना तबस्सुम कहती हैं कि मेरी शादी को 7 साल हो गए, मेरी एक बच्ची है और घरेलू झगड़ों की वजह से मैके में रह रही हूँ। 1 साल तक शौहर राब्ते में रहे और आते जाते रहे, लेकिन अब राब्ता करते हैं ना मुझे मिलने आते हैं। मैंने कुछ आमल हजरात से राब्ता किया तो पता चला कि एक जादू टोना किया गया है, लेकिन इस जादू टोने के असरात को कोई आमल ज़ाइल नहीं कर सका। आपकी तारीफ सुन रखी है और इसीलिए मैंने राब्ता किया। मुझे इन असरात से निकलने का और मामला दुरुस्त होने के लिए कुछ तदबीर फरमाएं। जी लामा जी। शुक्रिया। बात यह है कि असल में मियाँ बीवी दोनों जो है वो उनमें आपस में खींचातानी रहती है, और हमारे चूंकि पाकिस्तान इंडिया में जो है वो ज्यादातर ये फैमिलियों के जॉइंट फैमिलीज होती हैं, खास तौर पर बहू जो है वो स्लेव की हैसियत से समझ के लाई जाती है कि भाई वो सास की जरूर खिदमत करेगी, वो ससुर की जरूर खिदमत करेगी, और वो जो है वो देवरों जेठों के मसाइल को भी देखेगी। बस मसला ये है कि कुरान और सुन्नत के मुताबिक अगर हम जिंदगी को गुजारें, बसर करें, तो ये बहू के लिए ये फर्ज है कि वो सास ससुर की भी खिदमत करे, उसके बदले में सास ससुर भी उन्हें अपनी बेटी की तरह से समझे। ये मुआशरा कुरान सुन्नत के मुताबिक किसी से कोई भी ज्यादती बाप बेटे से करे तब भी गिरफ्त है, बेटा अगर बाप से के साथ करे तब भी गिरफ्त है। और बेटों के लिए तो मैं सिर्फ इतना अर्ज करूंगा कि जो है आप हजरात को, बेटों को, कि अपने वालिदैन बूढ़ों के साथ नर्म रवैया अख्तियार करें। अगर वो ज्यादती भी करें तो वो उनके अंदर उम्र के लिहाज से चिड़चिड़ापन आ जाता है, या वो अपनी बात को जिद करते हैं, वो समझते हैं कि मेरी बात नहीं सुनी जा रही, तो वो थोड़ा ऊंची बोल लेते हैं। तो इसलिए औलाद को चाहिए कि वो धीमे तरीके से, मोहब्बत से, प्यार से अपने वालिदैन का ख्याल रखे। अल्लाह ताला मुझे और आपको, तो मैं आपसे सिर्फ इतना अर्ज करूंगा कि आप मेरी बहन सूरह बकरा का आखिरी रुकू जो है वो रात को 3 दफा और सुबह 3 दफा पढ़ के अल्लाह करीम से दुआ करें कि अल्लाह पाक। दूसरा ये है कि आपका जो मसला गंभीर है, इसलिए हमने स्क्रीन पर जो नंबर दिया हुआ है उस पर आप अपनी तफसील भेजें, ताकि कौन कौन लोग उसमें इन्वॉल्व हैं
اور پھر لا کے دیکھا جائے کہ واقعی جادو ہے یا نہیں. ہر چیز کو جادو کہہ دینا یہ بھی درست نہیں ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا ہمیں ناصر ہو. جی جی اگلا سوال علامہ جی لندن سے شازیہ اسلم کہتی ہیں کہ میری چھوٹی بہن کی شادی کو 6 سال ہو گئے. اس کے 3 بچے ہیں. اس کی 1 سال قبل کسی لڑکے سے فون پر بات ہوئی اور پھر یہ سلسلہ چلتا رہا. اس بات کا میرے بہنوئی کو بھی پتہ چل گیا ہے. ہمارے سب کے منع کرنے کے باوجود بہن باز نہیں آ رہی اور اس لڑکے سے ہی شادی کرنا چاہتی ہے. کوئی تدبیر، کوئی روحانی علاج فرمائیں کہ میری بہن اپنے خاوند سے محبت کرنے لگے اور اس لڑکے کا پیچھا چھوڑ دے. جی لام جی. دلوں میں محبت تو اللہ ہی ڈالتے ہیں. چونکہ اب شیطان جو ہے، اب یہ ہمارے ٹی وی اور ہمارے جو یہ شارٹس جو آتے ہیں، آپ دیکھیں اس میں موبائل میں جیسے ہاتھ میں ہوتا ہے تو ایک طرف قرآن کی آیت ہوتی ہے تو دوسری طرف ننگی تصویر آ جاتی ہے. تو اس طرح سے مخرب اخلاق چیزوں میں انوالو ہو کر جب وہ عورتیں 2-3 بچوں کی مائیں بن جاتی ہیں تو پھر یا برطانیہ میں تو یہ عام ہو گیا ہے کہ وہ 2-3 بچوں کے بعد ان کو چونکہ گورنمنٹ ان کی مدد کرتی ہے تو وہ خاوند سے علیحدہ ہو جاتے ہیں. تو میں آپ سے عرض کروں کہ اللہ کے عذاب کو دعوت نہ دے میری بیٹیاں، اور اپنے بچوں کا بھی خیال کریں. ماں کا بہت بڑا درجہ ہے، اسی لیے وہ درجہ ہے کہ وہ قربانی دیتی ہے. وہ اسے اگر پہلا شوہر پسند نہیں بھی آیا تو ان بچوں کے اندر اس کی زندگی اور محبت ہو. ان بچوں کی اگر وہ بہترین تربیت کر دے گی تو اللہ ان سے راضی ہو جائے گا. تو میں پھر عرض کروں گا کہ جو ہماری اس کی بہن ہے یا اس کے شوہر ہے وہ سورہ بقرہ کا رکوع کا آخری رکوع کو جو ہے 3 دفعہ رات کو 3 دفعہ دن کو پڑھ کے دعا کریں اور ہمارے یہ ٹیلی فون پر دیے ہوئے پتے پر کریں تاکہ ہم مزید آپ کے لیے قرآن و سنت میں سے کوئی نسخہ دے سکیں اور آپ کی مدد و معاونت کر سکیں. جی جی لانی اگلا سوال برمنگم سے راجہ خالد کہتے ہیں کہ میری شادی کو 10 سال ہو گئے مگر اولاد سے محروم ہوں. بہت ڈاکٹری علاج کروایا اور روحانی علاج بھی کروایا مگر کوئی خوشخبری جو ہے وہ نہیں ملی. آپ کی بڑی شہرت سنی ہے کہ علاج کوئی تدبیر کوئی فرمائے اور اولاد کی خوشی تاکہ اولاد کی خوشی مجھے مل جائے. اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم فرقان مجید میں واضح فرمایا ہے اولاد صرف اللہ کی ذات دیتی ہے. کوئی دوسرا اللہ والوں کی دعائیں منظور ہوتی ہیں اور مجرب دعائیں ہوتی ہیں. بات یہ ہے کہ آپ کے عاملوں کے پاس گئے یا ادھر آپ اپنا میڈیکل چیک اپ کر کے اور اس کی رپورٹ جو ہے وہ ہمارے اس نمبر پہ اسکرین کے اوپر جو ہے اس کو رکھے تو انشاءاللہ تعالی میں نے بہت سارے احباب جو بہن بھائی ہیں ان کا قرآن و سنت کے مطابق تھوڑا طب نبوی کے مطابق ایک علاج ان کو بتایا. اللہ نے ان کو اولاد سے نوازا ہے اور جن کی اولاد نافرمان ہے ان کے لیے بھی یہ مجرب نسخہ ہے. یا مبدی ہو یا اللہ، یا مبدی ہو یا اللہ، یہ آپ جو ہے وہ 313 مرتبہ صبح شام اول آخر جو ہے 21 مرتبہ درود شریف کے ساتھ پڑھیں. انشاءاللہ اللہ پاک کریم کرم فرمائیں گے. اور ہمارے ساتھ تفصیلی مشورے کے لیے ہمارا جو نمبر ہے اس کے اوپر رابطہ کریں. انشاءاللہ تعالی صاحبزادہ عرفان مصطفیٰ سرائے صاحب آپ کی رہنمائی کریں گے اور اگر مسئلہ منتخب ہوا تو وہ میں بھی انشاءاللہ اس میں آپ کی جو بھی معاونت کر سکوں گا قرآن سنت بتا ضرور کروں گا. جی علامہ جی اگلا سوال مانچسٹر سے نادیہ خان کہتی ہیں میں حج و عمرہ کے لیے نامحرم کے ساتھ آتی ہوں، کیا میرا جو ہے وہ درست ہے اور جانا درست ہے اور حج اور عمرہ ہو جائے گا اور قبول بھی ہو جائے گا اگر میں نامحرم کے ساتھ آتی ہوں تو؟ دیکھیے حج تو فرض ہے اور حج محرم کے لیے ضروری نہیں ہے کہ عمرہ بھی آپ طواف بھی کر سکتی ہیں، آپ عرفات میں جا سکتی ہیں. لیکن ہمارے احناف کے نزدیک جو ہے باقی فقہ کے ماننے والے اپنی فقہ کے مطابق اپنا عمل کریں اس کے اوپر، لیکن جو میں نے علماء سے سیکھا سنا ہے اس میں سفر جو ہے
وہ بغیر محرم کے جائز نہیں ہے. 3 دن سے زیادہ کا سفر تو بالکل ہی جائز نہیں ہے. اب حج کے دوران میں تو میں یہاں تک دوستوں سے کہتا ہوں کہ جو بندہ مفرد اکیلا حج کرتا ہے، عمرہ کرتا ہے، وہ بھی درست نہیں ہے. اپنے ساتھیوں کے ساتھ کرے، کیونکہ یہ حج میں بڑی تکلیفیں ہوتی ہیں. لاکھوں لوگ وہاں پر آئے ہوتے ہیں، مختلف قسم کے وائرس ہوتے ہیں، تو بیماریاں لگ جاتی ہیں. جب آدمی بیمار ہو، اپاہج ہو، تو گر جاتا ہے. اور اسی طرح سے پچھلے سال جو ہے مینا کے اندر جو حج لوگ جو ہے جب جا رہے تھے طواف وداع کے لیے، گرمی کی وجہ سے بہت سے لوگوں کی اموات ہو گئی، ان کے ساتھی نہ ہونے کی وجہ سے ان کو کوئی پانی نہیں دے سکا. تو یہ تو معاشرتی طور پر بھی آپ کو اکیلے نہیں جانا چاہیے. ہاں، اگر آپ کے ساتھ خواتین کا گروپ ہے اور اس میں آپ کی عمر جو ہے وہ ایک خاص نہج تک اوپر ہے، جو ہماری بزرگ خواتین ہیں جن کا خاص طور پہ جو ان کے ایام مخصوص ہیں وہ نہیں ہوتے ان کو، تو ان کے لیے تو اجازت ہے. لیکن بہرحال ہمارے نزدیک بزرگ کیا کہتے ہیں کہ بغیر محرم کے نہ سفر اچھا ہے، بغیر محرم کے تو گھر سے باہر نکلنا بھی آج کل اچھا نہیں ہے، کیونکہ حالات بہت خراب ہیں. کہیں ایکسیڈنٹ ہو جائے، کہیں کچھ ہو جائے تو کیا ہو. تو اس لحاظ سے ضروری ہے کہ آپ کو محرم ساتھ لے جانا چاہیے تھا. لیکن مسئلے کے مطابق حج میں اگر آپ پہنچ گئے تو میدان عرفہ میں داخل ہو گئے تو حج ہو جاتا ہے. اور حج کو قبول کرنے والی ذات اللہ کی ہے، عمرے کی ہے، اس کے لیے کوئی فتویٰ نہیں دیا جا سکتا. اللہ میرے اور آپ کے حج کے دوران، عمرے کے دوران، صحیح کے دوران کچھ غلطی کوتاہی ہوتی ہیں تو اللہ اس کو معاف کر دے. لیکن ایسی غلطیاں جن پر دم واجب ہے اس کا بھی آپ خیال رکھیں کہ ایسے کہیں خوشبو لگا لی یا کوئی احرام میں کوئی ایسی غلطی کر دی تو پھر اس کے لیے اس کے مسائل الگ ہیں. بہرحال میں آپ کا حج تو اللہ پاک قبول کریں گے. ہم دعا کریں گے اور ہم اس یوم عرفات ہے آج، اور یوم عرفہ اور حج کا دن ہے، تو اپنے کیو ٹی وی کی طرف سے پہلے بھی دی گئی ہے مبارکباد. اور اب پھر میں تمام حجاج اکرام کے لیے آپ سب سے درخواست کروں گا کہ دل سے دعا کرنا کہ اللہ کو حجاج اکرام میں اللہ کے بندوں کے حجود حج قبول کرے، ان کے دفعہ سے سارے حاجیوں کے، میرے اور آپ کی سب کی دعائیں منظور و مقبول ہوں. آمین. جی لاونی، اگلا سوال گلاسکو سے ریاض احمد کہتے ہیں کہ حرام سے بچتے ہیں تو بینک میں سود سے متاثر ہو جاتے ہیں. آج کل جتنی بھی کوشش کر لی جائے سود اور حرام کی جو آمیزش ہے وہ ہو جاتی ہے. تو کیسے حج اور عمرہ قبول ہوگا، کیسے زکوٰۃ دینا جائز ہوگی، اور کیسے اللہ کی رضا جو ہے وہ پوری ہوگی؟ جی میں آپ سے عرض کروں کہ انسان خود اپنا قاضی اور مفتی ہوتا ہے، اسے پتہ ہوتا ہے کہ حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے. جہاں تک تعلق ہے، کیونکہ آپ گلاسگو میں رہ رہے ہیں، برطانیہ میں رہ رہے ہیں، تو برطانیہ میں تو اگر آپ پیسے اپنے گھر میں رکھیں گے اپنے تکیے کے نیچے تو چھاپا پڑ جائے یا کوئی پتہ لگ جائے ان کو کہ آپ کے پاس 5,000 سے زیادہ پیسے پڑے ہوئے ہیں تو آپ کا ناطقہ بند ہو جائے گا، آپ مجرم بن جائیں گے. اس لیے بینکوں میں پیسے رکھنے ضروری ہیں، کیونکہ یہاں کے گورنمنٹ جو ہے ان لینڈ ریونیو کے یو سی والے سب اس کا باقاعدہ حساب کتاب رکھتے ہیں کہ کہاں سے پیسے آ گئے. 3,000 پاؤنڈ سے زیادہ اگر آپ کے اکاؤنٹ میں آ گئے تو آپ کو جواب دینا پڑ جاتا ہے. اور اگر اس سے زیادہ کہیں پیسے ہوں تو وہ ان لینڈ ریونیو والے آپ سے پوچھ سکتے ہیں. اس لحاظ سے بینکوں کے بغیر کوئی گزارا نہیں ہے. تو جہاں لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، جہاں تک آپ کا بس چلتا ہے وہاں تک آپ حرام سے اور سود سے بچیے. اور باقی رہ گئی بات کہ بینکوں میں پیسے رکھنے سے، بینکوں سے تنخواہیں لینے سے، اب علماء کرام نے کہا ہے کہ یہ چونکہ بالجبر ہے، اس سے مفر نہیں ہو سکتا، تو اس کے لیے کوئی آپ کے اوپر نہیں ہے. ہاں، اگر آپ حلال کماتے ہیں اور بینکوں میں اپنا پیسہ رکھتے ہیں اور وہاں سے سود نہیں لیتے تو آپ حج عمرہ کرتے تو اللہ اس کو قبول فرمائیں گے. اللہ مجھ کو اور آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھیے بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے خود جو بھی بندہ کرتا ہے حلال کیا ہے حرام کیا ہے. اب کوئی بندہ، اب تو گوگل ماسٹر اتنا زبردست آ گیا کہ 1 منٹ لگتا ہے، انگلی لگا کے فوراً گوگل سے پوچھ لیتے ہیں. اور یہ بھی میں بتا دینا چاہوں کہ گوگل کے اوپر بہت سی کافرانہ اور ملحدانہ ایسی ایپس بنی ہوئی ہیں کہ وہ آپ کو ایک مسئلے کے اندر دینی قرآن کی آیت کے اندر الجھا دیتے ہیں. خدا کے واسطے قرآنی کوئی مسئلہ بھی پوچھنا ہو
تو علماء سے پوچھیے اور مفتیان عظام سے پوچھیے، یہ گوگل ماسٹر سے سارے فتوے نہ لیں، اس سے بہت ساری خرابیاں پیدا ہوئی ہیں اور بہت سے لوگ جو ہے وہ گمراہ ہوئے ہیں۔ اس میں تو ایسے ایسے بھی علماء ہیں، ایسے ایسے بدبخت بھی ہیں جو روزہ اقدس کی بھی توہین کرنے سے گریز نہیں کرتے، کہتے ہیں کہ روزہ اقدس نہیں ہونا چاہیے۔ تو اللہ سے پناہ مانگنی چاہیے۔ تو میری پھر استدعا ہے آپ سے کہ آپ بال کی کھال نہ نکالیں، کوشش کریں کہ آپ حرام سے بچیں اور حلال رزق کمائیں، تو پھر اس سے آپ عمرہ بھی کر سکتے ہیں، حج بھی کر سکتے ہیں، زکوٰۃ بھی دے سکتے ہیں، خیرات بھی دے سکتے ہیں۔ اللہ میرا اور آپ کا کی نیت کو سمجھتا ہے کہ اللہ کے پاس گوشت نہیں جاتا۔ اب یہ قربانی کے ایک بندہ یہ کروڑ کا بیل بچڑا لے لے، تو یہ کہ یہ سب سے پہلے نیت ہے۔ اگر واقعی کسی نے دکھاوے کے لیے دیا ہے وہ تو جہنم ہے۔ وہ چاہے وہ ایک قاری جو بہت قرآن پڑھتا ہے تاکہ لوگ مجھے کہیں، ایک عالم بہت بڑا ہو، اب میں بہت ڈرتا رہتا ہوں اللہ تعالیٰ سے، اور آپ لوگوں سے بھی درخواست کروں گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے تکبر ریا سے بچائے، کہ جب یہ صاحبزادہ عرفان مصطفی صاحب اور شاہد ندیم صاحب مجھے اس ٹی وی کے اوپر جب بہت بڑا روحانی اسکالر کہتے ہیں تو میں ڈرتا ہوں، یا اللہ روحانیت تو جو ہے وہ قلب کے ساتھ تعلق رکھتی ہے، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبتوں سے، ان کے انوار سے ہوتی ہے۔ اللہ کرے کہ میری نیت بھی درست رہے اور مجھے اللہ تکبر اور شیخی کھوئی سے بچائے۔ نہ میں اپنے آپ کو کوئی بڑا عالم سمجھتا ہوں، نہ کوئی پیر فقیر، بس میں قرآن و سنت کے مطابق خود بھی کوشش کرتا ہوں اور آپ کے لیے بھی صحیح کرتا ہوں، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام دعاؤں کو بھی منظور کرے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے اوپر اپنی رحمتوں کی بارش نازل فرمائے۔ آمین۔ جی لاما جی، اگلا سوال بریڈ فورڈ سے زاہد میر صاحب کہتے ہیں کہ میں ایک عرصے سے پاکستان میں بڑی قربانی کر رہا ہوں، مگر آج کل جو ہے وہ کٹے کی قربانی جائز نہیں کے چکر میں چل رہی ہے۔ آپ کوئی رہنمائی فرمائیں کہ کس کی قربانی جائز ہے اور کس کی جائز نہیں، اور ہمیں کن جانوروں کی قربانی جو ہے وہ کرنی چاہیے؟ افریقہ کے جنگلوں سے اگر آپ کوئی جنگلی مینڈا پکڑ کے جا کے شکار کر کے اللہ کے تو قربانی دینا چاہیں تو نہیں ہوگی، لیکن پاکستان میں تو یہ جو کٹا ہے یہ باقاعدہ طور پر حلال جانور ہے، اس کی قربانی جائز ہے۔ بعض میں نے دیکھا ہے مفتیان حضرات بال کی کھال نکالتے ہیں، ایسا نہ کریں پلیز۔ جو لوگ کٹے کے گوشت پر، جو بہت سارے لوگوں نے بتایا کہ وہ صحت کے لیے بھی مفید ہوتا ہے اور وہ گل بھی جاتا ہے جلدی، اور وہ بکرے کا گوشت نہیں لے سکتے تو لوگ اس کو اچھا سمجھ کے کرتے ہیں قربانی، کوئی اس میں حرج نہیں ہے، کٹے کے گوشت کی قربانی جائز ہے۔ علماء نے اس کے لیے فتویٰ دیا ہے۔ پہلے کچھ حضرات، علماء حضرات میں آپس، اصل میں بات یہ ہے کہ اب یہ ٹی وی کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر اور گوگل مفتی کے اوپر بہت سارے مسئلے ایسے ہو جاتے ہیں کہ بغیر پڑھے، بغیر لوگ جو ہے وہ حقائق کو جانے ہوئے مسئلہ بتا دیتے ہیں۔ تو اس لیے کوشش کریں کہ آپ وہ علماء، ان علماء سے، ان مفتیان نظام سے جو واقعی پڑھے لکھے ہوں، وہ ان سے مفتی منیب الرحمان صاحب ہیں، مفتی تقی عثمانی صاحب ہیں، یہ لوگ بے لوگ قرآن و سنت کے مطابق مسئلہ بتاتے ہیں، اور ان کے جو شاگرد ہیں وہ ایسے لوگ اچھے لوگ ہیں، اور اس طرح سے مفتی احتشام صاحب ہیں، یہ اچھے لوگ ہیں، ان سے بھی ہم مسئلے پوچھ سکتے ہیں۔ تو بہرحال کٹے کی قربانی جائز ہے، کٹا کھانا جائز ہے، تو کٹے کی قربانی کیوں نہیں جائز؟ یہ اگلا سوال فیصل آباد سے ملک شہزاد پوچھتے ہیں کہ قربانی کا گوشت کس کا اور قربانی کی کھال کس کی ہوتی ہے، اور کیا قربانی کا گوشت فریز کر کے کافی دیر تک استعمال کرتے رہنا جائز ہے؟ قربانی کے لیے جو تقسیم ہے نا، اس کے لیے آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی خاص حکم نہیں جاری کیا ہے۔ اس کے حکم ہے کہ اس کے 3 حصے کرنے چاہیے، ایک غریبوں کے لیے، ایک رشتہ داروں کے لیے، ایک اپنے لیے۔ لیکن بعض مساکین جو ہے وہ مطلب قربانی تو ان پر واجب ہوئی، لیکن وہ گوشت کھانے کے لیے سال بھر ان کے پاس اتنا نہیں ہوتا، تو وہ قربانی کا گوشت اپنا رکھ کے کھا سکتے ہیں، کیونکہ ایک دم قربانی کا گوشت کھایا بھی نہیں جا سکتا۔
क्योंकि बहुत सारे लोग कुर्बानी का गोश्त आपके ले जाते हैं, तो आपके फ्रिजों में होता है, तो कुर्बानी के गोश्त को रख के खाया जा सकता है। और ये भी मैं आपको अर्ज करूं, अगर कोई गरीब आदमी है और वो ये समझे कि भाई मेरा फलां रिश्तेदार बहुत गरीब है, तो वो उसको गोश्त दे दे और वो खा ले, तो खुद भी आप अपने लिए भी कुर्बानी का गोश्त जो है वो जमा करके खा सकते हैं। लेकिन ये ना करें कि जी वो रान तो खुद रख ले और जो हड्डियों वाला गोश्त है वो जनाब तकसीम कर दे, वो सारे गोश्त को मिक्स करना चाहिए और वो कर सकते हैं। बहरहाल ये पाकिस्तान में तो अब ये होता है ना कि बहू के घर रात भेजनी जरूरी है दामाद के घर, क्योंकि दामाद नाराज हो जाएगा वरना बहनोई नाराज हो जाएगा। ये अगर ऐसे मसले हैं तो ये तो कुर्बानी हराम हो जाती है। ये इस तरह से न करें और लेने वाले भी इस तरह से ना करें कि जी बस हमारे ससुराल से जी इस दफा रात नहीं आए तो बस अब जिंदगी में मुलाकात नहीं होगी। ये बहुत गलत मिसालें हैं। कुर्बानी का गोश्त मसाकीन के लिए एक तरह की नवीद है, ईद है, इसको उनको तकसीम करना चाहिए। आपको अल्लाह रिज़्क़ देगा, लेकिन अगर कहीं हालात ऐसे हैं और आपका हिस्सा है तो आपको उसको रख के कीमा बना के और उसका बढ़िया बना के या जो भी हमारे बुजुर्ग करते हैं वो रख सकते हैं, खा सकते हैं, हलाल है, हराम नहीं है। जी जी, अगला सवाल लामा जी लीड से मोहम्मद नवाज पूछते हैं कि ईद उल ज़ुहा कैसे मनानी चाहिए और इस्लामी रूह से और जो है वो ओवरसीज कैसे ईद उल ज़ुहा बेहतर तौर पर मना सकते हैं। क्या इस ईद को गजा के मुसलमानों के नाम नहीं करना चाहिए और इस ईद में गजा के मुतासरीन को शामिल नहीं करना चाहिए? जी बिल्कुल, जहाँ जहाँ भी मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, मजलूम मुसलमान है, उनके लिए इसको करना चाहिए। गजा के तो जरूरी है क्योंकि गजा में बहुत भूखे प्यासे लोग हैं बहुत सारे, लेकिन ऐसे इदारे जो इदारे बने हुए हैं और ये कुर्बानियों के नाम पर पैसे इकट्ठे करते हैं, अल्लाह उनको भी हिदायत दे, वो उनसे जरा इज्तनाब करें और आप जो जायज है। दूसरी बात यह है कि ईद उल ज़ुहा जो है कुर्बानी का नाम है और कुर्बानी अपने नफ्स की दी जाती है कि मेरे अंदर जितने भी बुरे अमल हैं उनकी कुर्बानी दें और नियत करें कि सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम की तरह से बाप का फर्माबरदार बने, माँ का फर्माबरदार बने। जिस तरह से इस्माइल अलैहिस्सलाम को इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा कि मैं तुम्हें ज़िबा करना चाहता हूँ, उसने कहा कि मेरी लाख जाने भी हों तो मैं अल्लाह की रजा के लिए हाजिर हूँ, वालिद के लिए। तो ये आदाब फर्जंदी जो है इनको आदाब लाना चाहिए और बाप को भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह का बाप बनना चाहिए, यानी खुद पायस हो, हराम से बचे और अपनी औलाद को नेक कमाई की तरफ रागबत करे, तो मुशावरत के साथ अपने घरों में चले। कहीं कोई ज्यादती हो जाती है तो उससे तौबा करे। तो बाकी ये कि कुर्बानी बहुत सारे लोग तो यहाँ पर कुर्बानी नहीं कर सकते, तो वो पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में जो मुसलमान हैं या अरब में करते हैं तो वो कुर्बानी एक अलग बात है, लेकिन कुर्बानी वाजिब है वो अलग है। और गजा के लोगों के लिए खैर खैरात देना, उनकी इमदाद करना, ये अलग बात है। तो ये कि कोई आदमी ये कहे कि कुर्बानी की जगह पे मैं खैरात कर रहा हूँ गजा के लिए, तो ये दुरुस्त नहीं है। हाँ, अब यह है कि कुछ लोग ऐसे हैं, ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है हमारी, एक जो है समाइक एक ऑर्गेनाइजेशन में, जिसमें हमारे अबू बकर साहब और हमारे काउंसलर शहबाज सरवर साहब यही कोशिश कर रहे हैं कि दूसरी ऑर्गेनाइजेशनों के साथ मिलकर किसी तरह से कुर्बानी का गोश्त जो है वो गजा के लोगों तक पहुंचाया जाए, कोई तरीका किया जाए। कोशिशें हो रही है, अगर अल्लाह करे ये पहुंच जाए। अक़वाम मुत्तहिदा भी कोशिश करिए, इसराइल की तरफ से ये बहुत बड़ा जुल्म हो रहा है, तो चाहिए अक़वाम मुत्तहिदा को भी चाहिए, इस्लामी मुल्कों को भी चाहिए और बरतानिया हुकूमत को भी चाहिए, ताकि इसराइल को रोके कि ये जुल्म जो है वो बंद करे और मासूम मजलूम बच्चे, जख्मी बच्चे लाखों के हजारों की तादाद में हैं, लाखों की तादाद में लोग शहीद हो गए हैं, कि ये जुल्म बंद होना चाहिए। जी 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 लामा जी, आपने बड़े खूबसूरत और मुदल्लल अंदाज में जो है वो नाजरीन के मसाइल का हल बताया, अल्लाह ताला कबूल करे। जी लामा जी, ये सवालों का सिलसिला ख़त्म होता है। अब जो है वो नाजरीन के पुरजोर इसरार पर हमेशा की तरह सबके लिए खुसूसी इज्तिमाई दुआ फरमा दीजिए।
دعا کے لیے میں پہلے بھی عرض کرتا ہوں کہ دعا اللہ سے اس طرح سے مانگنی چاہیے کہ اللہ ہماری دعا کو قبول فرماتے ہیں، بس اللہ کا ہم پر کرم ہے۔ تو میں دعا سب سے پہلے اللہ کی تعریف، پھر اللہ کے رسول پر درود، پھر اپنے لیے دعا، پھر اپنے والدین اہل و عیال کے لیے دعا۔ اللہ پاک مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد مبارک وسلم۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات کلہا من شر ما خلق، اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ وعقابہ ومن شر عبادہ ومن همزات الشیاطین وان یحضرون بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ رضیت باللہ رب والسلام الدین و بسیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسولہ۔ یا اللہ یا رحمان، یا اللہ، یہ عید الاضحیٰ کا دن، آج حج یوم عرفات میں لاکھوں لوگ لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد ونعمت لک والملک لا شریک لک پکار کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کے دروازے پر دو کپڑے پہن کر پہنچے ہیں، اے اللہ تو امت مسلمہ پر رحم فرما، اے اللہ تو امت مسلمہ پر رحم فرما، اور امت مسلمہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حقیقی محبت کرنے کی توفیق نصیب فرما، اور اے اللہ پوری دنیا کی انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے اے اللہ امت مسلمہ کو وقف ہونے کی توفیق نصیب فرما۔ غزہ کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے بند کروا دے اور اپنا فضل فرما دے، ملک پاکستان کی حفاظت فرما اور پوری ملک پاکستان کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ہمارے اہل و عیال، ہمارے والدین، ہمارے عزیز و قارب، دوست احباب جنہوں نے بھی ہمیں دعاؤں کے لیے کہا، ہماری دعاؤں میں شریک ہوتے ہیں براہ راست فیس بک کے ذریعے سے یا ہمارے واٹس ایپ کے ذریعے سے یا یوٹیوب کے ذریعے سے، اللہ ان سب کی دینی دنیاوی حاجات کو پورا فرما، اور ہمارے اس چینل کو اللہ ترقی عطا فرما۔ اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا۔ اللہم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ اللہم احسن عاقبتنا فی الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخرہ۔ اللہم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وامہاتنا واخواننا واولادنا واساتذتنا ومشائخنا من النار یا ذا الجود والکرم۔ یا اللہ ہمارے علماء، ہمارے مفتیان النظام، ہمارے بزرگان دین کو آپس میں اتحاد اتفاق عطا فرما، فرقہ واریت سے بچا، اور ساری امت مسلمہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق، قرآن کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ ہمارے مسائل میں جو اختلاف ہیں وہ اللہ فرقے نہ بنے، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے دشمنی کا ذریعہ نہ بنے، بلکہ تحقیق کے لیے مسئلے ہوں اور ایک دوسرے کی عزت کے لیے مسئلے ہوں، اور پوری مسلم امہ کو اے اللہ آپس میں متحد ہونے کی توفیق نصیب فرما۔ آمین۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ یا اللہ امریکہ، افریقہ، برطانیہ سے، بر صغیر سے، پاکستان سے جن دوستوں نے احباب نے ہمیں دعاؤں کے لیے کہا ہے، یہاں پر وہ سینکڑوں کی تعداد میں ان کا نام نہیں لے سکتا، تو اے اللہ تو ان کے ناموں کو بھی جانتا ہے، ان کے کاموں کو بھی جانتا ہے، ان سب کی دعاؤں کو، حاجات کو پورا فرما۔ اور ہمارے جن علماء نے، مشائخ نے ہمارے اس پروگرام کو سراہا ہے، ان کی دعائیں اللہ قبول فرما۔ اللہ عاجز کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح معنی میں غلام بنا، اور مدینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار ادب کے ساتھ جانے کی توفیق نصیب فرما۔ میرے اہل و عیال پر رحم فرما۔ اے اللہ میری صحت خراب ہے، مجھے اور جتنے بھی بیمار ہیں ان سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ آمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ ومظہر لطفہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جی ناظرین، شکریہ، بہت مہربانی جناب۔ جی ناظرین، اس روح پرور اجتماعی دعا سے کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت اب ختم ہوا جاتا ہے۔ آئندہ پروگرام تک کے لیے عرفان مصطفیٰ صحرائی اور ڈاکٹر علامہ عظیم جی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔